अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि अरागो वालों के लिए और फैमिली वीज़ा वालों के लिए कौन सी अहम मालूमात है जिसका आपके लिए जानना ज़रूरी है। काफ़ी दोस्तों के इस पे कमेंट आए हैं, इसको कवर करूंगा। उसके बाद अजील और असाइलम सीकर्स के लिए एक अहम खबर है, उनके लिए एक परेशानी हो सकती है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन समेत यूरोपीय यूनियन का एक नया प्रोग्राम जो है वो लॉन्च किया जा रहा है, उस पर आपको अहम इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। और आखिर में बात करेंगे कि स्पेन हुकूमत का एक और ऐलान 1.4 मिलियन यूरो किसको देने का ऐलान किया गया है, काफी अहसन कदम है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों ये न्यूज के लिंक्स की मैं बात करूं तो अजील और असालम वालों के लिए जो बुरी खबर है और रैग और फैमिली वीजा वालों के लिए अहम मालूमात हैं, ये इंफॉर्मेटिव टॉपिक्स हैं। इसके अलावा जो दूसरे दो टॉपिक हैं, स्पेन में यूरोपीय यूनियन का नया प्रोग्राम और स्पेन हुकूमत का एक अहसन कदम, इन दोनों के जो लिंक्स हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको ये बताना चाहूंगा कि ये तमाम इन्फॉर्मेशन जो मैं आप लोगों के साथ अमूमन तौर पे शेयर करता हूँ, ये आप थोड़ा सा पिछली वीडियोस को देख लिया करें। वहां पे भी कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो कि आपके पूछे हुए क्वेश्चन पे मैंने कवर किए होते हैं, उन वीडियोस को देख लिया करें पीछे, एक हफ्ता पहले, 2 हफ्ता पहले, क्योंकि तमाम वीडियोस की जो भी बात अंदर वीडियो में हुई होती है वो बाहर उसके थंबनेल पे आपको हिंट मिल जाता है। तो वो विजिट कर लिया करें, वहां पे आपको फ्रेश ताज़ा तरीन 1, 2, 3 हफ्तों की मालूमात जो है वो बहुत ज्यादा पुरानी नहीं होती। खासतौर पर अगर इन्फॉर्मेशन की बात करें तो वहां पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों जो दोस्त इस चैनल पे नए हैं या जो दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर ये वीडियोस पसंद आ रही हैं तो लाजमी तौर पे लाइक भी किया करें, ताकि मुझे पता चले कि जो मैं मेहनत कर रहा हूँ वो आपको पसंद आ रही है। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि अरागो वालों के लिए और फैमिली वीजा वालों के लिए कौन सी अहम मालूमात है। अरागो वालों के लिए आपको ये मैं बताना चाहूंगा कि आपका जो कानून है 2 साल का यहाँ पे पदरोन चलाने का कोशिश करें, उसमें गैप ना आए, उसमें एक दिन का गैप भी ना आए, वो नेगेटिव असर पड़ता है। मैक्सिमम आपको जो है वो 120 दिन तक की रायत है, पहले 3 महीने थे अब 4 महीने कर दी गई है। वो भी इस सूरत में कि आपके पास कोई ना कोई प्रूफ होना चाहिए, कि मेडिकल का कोई आपके नाम का जेन्युइन प्रूफ होना चाहिए कि वो आपसे मांग सकते हैं इन्फॉर्म में देते वक्त। ये तमाम प्रॉब्लम आपको इन्फॉर्म में लेते वक्त प्रॉब्लम आएगी कि आपका इंटरव्यू जब होता है, आपसे आपका टाइम पूरा होने के बाद आप अप्लाई करते हैं तो उस वक्त वो आपसे प्रूफ मांग सकते हैं कि ये जो आपका 4 महीने का या 3 महीने का या 2 महीने का गैप रहा है, इसमें कि आपके पास प्रूफ है कि आप इधर ही थे, तो उस वक्त आपने प्रूफ देना है। अब एक दोस्त का कमेंट आया कि मैं यहाँ पे मेरी पदरोन चल रही है और वो 2 साल के दरमियान मैं सऊदीया जा सकता हूँ, उम्रा करके वापस आ सकता हूँ। ये याद रखें, ये बिल्कुल नहीं आप कर सकते। अगर आपने अरागो अप्लाई करनी है, आप ये बिल्कुल ना ऐसा करें कि आप यहाँ से यूज भी आप यहाँ की नेशनल एयरपोर्ट कर रहे हैं जहाँ पे तमाम डाटा आपका होगा, तो इससे आपको प्रॉब्लम होगी। आप अराइवो के टाइम को दोबारा से शुरू करना पड़ेगा जहां से आप विजिट करके वापस आए हैं। तो इस वजह से इस चीज को खास तौर पे मद्देनजर रखें, जो आपका गैप हो। और बिल्कुल एग्जिट एंट्री तो बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि आपको ये जो अराइवो के कानून के जरिए पेपर मिलते हैं वो मिलते ही इस सूरत में है कि आपने ये शो करना है कि आप लगातार यहाँ पे रहे हैं। बाकी छोटे से छोटा प्रूफ जो अपने पास संभाल के रखें, जो आपके नाम का हो। आप कभी डॉक्टर के पास सीधा लेके गए हैं, कभी लाइब्रेरी से किताब ली है, लाइब्रेरी कार्ड बनवा लें। इस तरह के और सरकारी ऑफिस के जो भी आपके सीते हैं, जो आपके बाई नेम निकलते हैं, उन पेपर को उनको संभाल के रखें। हर 2-3 महीने बाद पेज न कटवाएं, जो कि आपकी पदरोन का पेज होता है। इससे आपको पता भी चल जाता है कि आपकी चल रही है। दूसरा, आपको पास प्रूफ भी होता है और आप उसको संभालते रहें। जब आप इन्फॉर्म में अप्लाई करेंगे, इंटरव्यू करेंगे करने के लिए, तो वहां पे आप ये तमाम डॉक्यूमेंट प्रेजेंट कर सकते हैं और आपका इन्फॉर्म में के चांसेस 100% बन जाते हैं इस तरह की एक्टिविटी से। इन तमाम चीजों पे अमल करें तो कोई भी आपको प्रॉब्लम अराइवो में नहीं आएगी। उसके बाद फैमिली वीजा वालों के लिए आपको ये मैं कहना चाहूंगा कि जिनकी कोई भी बच्चे नहीं है, जो कि बेशुमार कमेंट आते हैं, खास तौर पे टाइम पीरियड के बहुत ज्यादा कमेंट आ रहे हैं।
جن کے بچے نہیں ہیں، صرف وائف ہے، نیشنلٹی ہے یا ریزیڈنٹ کارڈ ہے، تو اس کا تو 7-8 مہینوں میں فائل جمع ہونے کے بعد جو ہے رزلٹ آ جاتا ہے، یعنی کہ ٹی سی ایس میں جب فائل چلی جاتی ہے اس کے 6 سے 8 مہینے کے اندر اندر آپ کے ویزے لگ جاتے ہیں۔ اب وہ جن کے بچے ہیں اور وہ ان کے ڈی این اے ٹیسٹ نہیں ہوئے، ان کا جو ہے وہ 1 سال تقریباً لگ رہا ہے اس وقت، بچے ہیں لیکن ڈی این اے، لیکن جن کے ڈی این اے ہیں بچے ہیں، یا ظاہر ہے ڈی این اے انہیں کے جن کے بچے ہیں، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ تقریباً 1.5 سال کا پیریڈ جو ہے اس وقت لگ رہا ہے۔ یہ تمام وہ ٹائم لائن ہے جو اس وقت چل رہی ہے، کل کو یہ تبدیل ہو سکتی ہے اور اس پہ پھر نیا ٹائم لائن لگے گا۔ میں یہ ان کو آنسرز دے رہا ہوں جو کہ بہت زیادہ کمنٹ مجھے وصول ہو رہے ہیں، وہ عام طور پہ ٹائم لائن کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ تو یہ معلومات کے مطابق اگر نئی اپ ڈیٹ آتی ہیں کوئی فیملی ویزے سے ریلیٹڈ، اور آنے والے وقت میں بہت اچھی اپ ڈیٹس ویزے سے ریلیٹڈ یہ ہیں کہ آپ کے لیے مزید آسانیاں حکومت کرے گی آپ کے پروسیس کو فاسٹ کرنے کے لیے۔ ازیل اور اسائلم والوں کے لیے ایک بری خبر، اس ٹاپک کو میں نے کور کرنا تھا چند دن پہلے، لیکن اس میں جو ایک بڑی مسئلہ تھا وہ یہ تھا کہ اس کی ڈیٹیل جو ہے ان کی آفیشیل ویب سائٹ جو اکثر خیریہ کیا وہاں پہ ابھی تک نہیں مل رہی تھی، لیکن اس کے متبادل ایک بڑی اہم ویب سائٹ ہے جو کہ یہاں کے وکیلوں کی ویب سائٹ ہے، وہاں پہ ایک آفیشیل نیوز جو ہے وہ پبلش کی گئی ہے، اور اس میں یہ بھی ہے کہ اس میں انٹرنیشنل آرٹیکل چھپا گیا ہے اسائلم سیکرز کے لیے، ازیل والوں کے لیے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ ازیل اور اسائلم سیکر کا جو قانون ہے یہ انٹرنیشنل قانون ہے، اور یہ یو این او یعنی یونائٹڈ نیشن کے انڈر آتا ہے، اور اسی قانون کے مطابق آپ کو یہ تمام پروسیس جو ہے ہر کنٹری کر کے دیتی ہے۔ تو ازیل اور اسائلم سیکرز کے بارے میں جو نیوز آئی ہے اس میں یہ خدشہ ظاہر کیا گیا ہے کہ اسپین میں جو ازیل اور اسائلم اپلائی کرنے والے ہیں ان کے لیے بڑے مسئلے بن سکتے ہیں اگر ان کی ازیل یا اسائلم ریجیکٹ ہوتا ہے اور وہ نئے پروگرامز کی طرف جاتے ہیں، یعنی کہ اریگوز کے نئے پروگرام جو لانچ ہوئے ہیں ان کی طرف جاتے ہیں، تو ان کے لیے مسئلہ یہ ہوگا کہ ان کو دوبارہ سے نئی سرے سے ٹائم پیریڈ شروع کرنا ہوگا۔ یہ دوستو نئی ایک شک لے کے آئی ہے حکومت، یہ جو ریسنٹلی اناؤنسمنٹس ہوئی ہیں اس میں یہ بھی ایک نیا قانون جو ہے وہ پاس کیا گیا ہے۔ فار ایگزامپل آپ نے ازیل اسائلم اپلائی کیا، آپ کو 6 مہینے کے بعد آٹومیٹک کام کی پرمیشن ملی، آپ نے کام شروع کر دیا، آپ کو 1.5 سال آپ کی انتظامیتیں رہی، 1.5 سال کے بعد آپ کا اسائلم ازیل ریجیکٹ کر دی گئی، آپ کا آلتا جو ہے وہ تقریباً 6 مہینے 8 مہینے 1 سال چل چکا ہے، آپ نے کام کیا، ٹیکس پے کیا ہے۔ اب آپ کے پاس 2 آپشن ہیں، یا تو آپ دوبارہ سے زیرو سے شروع کریں گے آپ کی پدرون اور آپ اریگوز کی طرف جائیں گے، یا سگوندو اپرچونیداد کی طرف بھی آپ جا سکتے ہیں۔ سگوندو اپرچونیداد جو اریگو ہے اس میں کانٹریکٹ لگا کے آپ نئے سرے سے نارمل پیپر جمع کروا سکتے ہیں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ آپ کا اس کے لیے فائل کو واپس لے لینا یا ریجیکٹ ہو جانا ضروری ہے، چلتی ہوئی فائل پہ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، یہ بھی نئے قانون میں شامل ہے۔ تو اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے جو ہے وہ لے سکتے ہیں کلک کر کے لنک کو۔ اسپین سمیت یورپی یونین کا نیا پروگرام، اس پہ بات کریں گے۔ اب جو نیا پروگرام ہے وہ ای ٹی اے کے سے ریلیٹڈ ہے، الیکٹرانک ٹریول ایتھورائزیشن۔ الیکٹرانک ٹریول ایتھورائزیشن جو ہے اس میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو یورپی یونین کی نئی پروگرام ہے اس میں کافی اہم اپڈیٹ یہ ہے کہ اس میں جلد جو ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے جا رہی ہے انگلینڈ کو، خاص طور پہ یورپی یونین کے ساتھ، اور یورپی یونین کو انگلینڈ کے ساتھ جو ہے وہ تقریباً نتھی کیا جا رہا ہے کہ دونوں تقریباً سیم ڈیٹس پہ لانچ کرنے جا رہے ہیں۔ جو یورپی یونین کا پروگرام ہے یہ 29 ممالک کا 29 ممالک پہ مشتمل ہوگا، یہ 18 سال سے 70 سال کے لوگوں کے درمیان ہوگا، اور یہ 7 یورو آپ کو فیس پے کرنا ہوگی۔ کسی بھی یورپی ملک میں سفر کرنے سے پہلے آپ نے یہ لازمی طور پہ نکلوانا ہے، جس طرح یو کے ابھی لانچ کرنے جا رہا ہے، انگلینڈ نے، کینیڈا نے آلریڈی لانچ کر دیا ہے، امریکہ نے آلریڈی لانچ کیا، آسٹریلیا نیوزی لینڈ نے کیا ہے، اسی طرح اب یورپی یونین اور انگلینڈ بھی کرنے جا رہے ہیں۔ آپ کو جیسے کوئی اور ملک کے لوگ یہاں پہ آئیں گے اور ان کی فری انٹری ہے، ان کو ویزے کی ضرورت نہیں ہے، تو ان کو لازمی طور پہ ای ٹی اے پاس کروانا ہوگا، ادروائز ان کو انٹری نہیں ملے گی۔ اس کی بھی مزید ڈیٹیل آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گی، آپ ان کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین حکومت کا ایک اور اعلان۔ اصل میں پچھلے دنوں کافی زیادہ ہائپ کریٹ ہوئی
کیونکہ انٹرنیشنل جو کرائم لا ہے کورٹ ہے اس نے ایک بڑا فیصلہ دیا کہ جو اسرائیل کے پرائم منسٹر ہیں ان پہ یہ سزا لاگو ہوتی ہے کہ انہوں نے انسانی جو ہے وہ قتل کیا ہے اور جنگی جرائم میں ان کو سزا ہوئی ہے اور ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے کسی بھی ملک جاتے ہوئے۔ اس پہ اب امریکہ اور باقی جو ترقی یافتہ ممالک ہیں وہ ہچکچاہٹ کا شکار ہے، وہ نہیں چاہتے کہ اس کو گرفتار کیا جائے، لیکن اسپین، ناروے، آئرلینڈ اور باقی جو ممالک ہیں جو انسانی حقوق پہ بات کرتے ہیں ان کی طرف سے یہ اناؤنس ہوا ہے کہ اس کو لازمی طور پہ گرفتار ہونا چاہیے، کیونکہ انٹرنیشنل کرائم کورٹ نے اس کے خلاف فیصلہ دیا ہے۔ اب جو انٹرنیشنل کورٹ ہے اس کو اسپین نے 1.4 ملین یورو جو ہے اس کی ڈونیشن فنڈ کی ہے تاکہ اس کو تقویت ملے۔ باقی ممالک کیونکہ جو اسرائیل کے ساتھی ہیں وہ ذرا پیچھے ہٹے ہیں فنڈنگ دینے میں، تو اسرائیل نے کو اس پہ جو ہے کہ اس کے پرائم منسٹر کو نہ گرفتار کیا جا سکے، لیکن اسپین کے جو فارم منسٹر ہیں انہوں نے جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ اعلان کیا ہے کہ 1.4 ملین جو یورو ہے وہ انٹرنیشنل کرائم کورٹ کو اسپین کی طرف سے دیے جائیں گے۔ وہ بالکل اس فیصلے پہ خوش ہیں کہ اسرائیل کے پرائم منسٹر کو گرفتار کیا جائے اور اس کے خلاف مقدمہ چلایا جائے، اور جو اس نے جرم کیے ہیں جنگی جرائم اس پہ اس کو سزا لازمی طور پہ ملنی چاہیے۔ یہ بھی لنک دوستو آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔